उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, टाइटैनिक का नाम तो आपने जरूर सुन रखा होगा। यह जहाज अपने दौर का सबसे बड़ा बहरी जहाज था। यह जहाज क्यों, किस तरह और किन वजूहात की बिना पर डूबा और टाइटैनिक जहाज के मलबे को बाहर क्यों नहीं निकाला गया, आज हम इन राजों का पर्दाफाश करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, इन सब सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को शुरू से आखिर तक तसलसल के साथ जरूर देखिएगा। मगर यहां हस्बे रिवाज चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल उर्दू कवर को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के असल मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, देखने वाले अक्सर दोस्त जानते होंगे कि कैसे 15 अप्रैल 1912 को इतना भारी जहाज बर्फ की चट्टान से टकराकर टूट गया। 1500 लोगों ने अपनी जान गंवाई, लेकिन चंद राज ऐसे हैं जो आपको पता नहीं होंगे और इसके डूबने की वजह जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे कि ऐसी बातें जो सबसे छुपाई गई। लगभग 882 फुट लंबा, 115 फुट ऊंचा और 52 फुट चौड़ा जहाज टाइटैनिक के नाम से जाना जाता है। इसका वजन 46,388 टन था। इसे तैयार करने वालों का मानना था कि यह कभी नहीं डूबेगा और ना ही टूटेगा, तो इसे सिर्फ एक बर्फ की चट्टान कैसे तोड़ पाई। जदीद तहकीक ने साबित किया है कि जहाज के डूबने की वजह महज एक बर्फ की चट्टान नहीं थी। वो धात जिससे जहाज तैयार किया गया था, आग जलने की वजह से अपनी ताकत खो बैठी थी। यानी धात कमजोर से कमजोर तर होती चली गई और ये आग तकरीबन 3 हफ्ते तक लगातार जलती रही और अमले को इसकी खबर ना हुई। साइंसी नुक्ता नजर के मुताबिक जलने के बायस ये धात 75% तक कमजोर हो जाती है। यही वजह थी कि टाइटैनिक बर्फ की चट्टान से टकराने के बाद 2 हिस्सों में तकसीम होकर समंदर की आगोश में चला गया। बहरहाल ये हादसा तो रूनुमा हो ही गया, लेकिन अपने पीछे बहुत सारे सवालात छोड़ गया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, RMS टाइटैनिक के नाम से जाना जाने वाला यह जहाज, जिसको कभी ना डूबने वाला जहाज करार दिया गया, बदकिस्मती से अपने पहले ही सफर में बुरी तरह नाकाम होकर डूब गया। इसके बारे में तकरीबन बेशतर लोग जानते होंगे। इसके बारे में एक फिल्म टाइटैनिक के नाम से भी बनाई गई, जिस पर हकीकी टाइटैनिक से कहीं ज्यादा रकम खर्च की गई। 1912 में डूबने वाले टाइटैनिक जहाज के मलबे को ढूंढने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन तमाम तर तदाबीर नाकाम होती चली गई। इन्हीं कोशिशों में 73 साल बीत गए। फिर सन 1985 में रिबोट रिसर्चिंग टीम और बार्लेट ने आखिरकार टाइटैनिक के मलबे को ढूंढ निकाला। अब टाइटैनिक से मुताल्लिक कई राजों का पर्दाफाश हो रहा है, क्योंकि जब यह जहाज डूबा तो यह साबित था, मगर इसका मलबा 2 हिस्सों में तकसीम होकर 600 किलोमीटर की दूरी पर पड़ा मिला। जब जहाज का मलबा मिल गया तो उसके अंदर से कीमती जवाहरात, बर्तन और शराब की बोतलों जैसे सामान को तो निकाल लिया गया, मगर इसके मलबे को बाहर नहीं निकाला गया। इसके मलबे को आज तक पूरी तरह से बाहर नहीं निकाला जा सका। इसके मलबे को निकाला क्यों नहीं गया, यह आज तक एक राज है, जिसकी गुत्थी को आज तक कोई सुलझा नहीं पाया। सोचने की बात तो यह है कि आखिर तमाम कोशिशों और जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद इसके मलबे को क्यों निकाला नहीं जा सका। क्या ऐसा तो नहीं कि जानबूझकर इसके मलबे को पानी से बाहर नहीं निकाला जा रहा। ऐसा नहीं कि इस जहाज को बाहर निकालने की कोशिश नहीं की गई, बल्कि जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करके इसे बाहर निकालने की कोशिशों के मंसूबे बनाए गए, लेकिन किसी पर भी अमल दरामद ना हो सका। क्योंकि एक बड़ी वजह तो यह थी कि इस जहाज को जब तलाश कर लिया गया तो इसकी बाड़ी बेहद कमजोर हो चुकी थी। दूसरा, टाइटैनिक का वजन बहुत ज्यादा था और इसके साथ साथ पानी का प्रेशर भी बहुत ज्यादा था और वो समंदर की गहरी तह में मौजूद था। इसी वजह से इसके चंद हिस्सों को ही बाहर निकाला जा सकता था। इसके लिए ना तो बहुत ज्यादा वजन सहने वाली कोई मशीन या इतना बड़ा मैग्नेट था जो इस देवहीकल टाइटैनिक जहाज के वजन को खींच सकता, और ना ही किसी किस्म की तदबीर पर अमल दरामद हो सकता था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, चंद साल माहिरीन ने पिंग पोंग बॉल्स के जरिए इसको बाहर निकालने की तजवीज पर अमल दरामद करना चाहा, मगर यह तरीका बेसूद निकला। जी हां, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना। पिंग पोंग बॉल्स के जरिए देवहीकल टाइटैनिक जहाज को बाहर निकालने का प्लान बना कि पिंग पोंग बॉल से टाइटैनिक जहाज को भर दिया जाए तो जहाज को धकेलने में आसानी हो जाएगी। लेकिन यह आइडिया भी कामयाब नहीं हो सका, क्योंकि ये पिंग पोंग बॉल समंदर की आगोश में डूबे टाइटैनिक तक पहुंचने से पहले ही पानी के प्रेशर की वजह से फट सकती थी। लिहाजा यह तरीकाकार भी बेसूद रहा।
پھر اس کے بعد اس دیوہیکل ٹائٹینک جہاز کو سمندر کی اتھاہ گہرائیوں سے نکالنے کے لیے ہیلیم کے ایک بہت بڑے غبارے کو استعمال کرنے کی ٹیکنیک زیر غور آئی کہ ہیلیم کے غباروں کو ٹائٹینک جہاز کے مختلف اطراف سے باندھ دیا جائے تو وہ اس کو اپنے آپ اوپر کھینچ لائیں گی، لیکن انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ ان بلونز کو پانی کے اندر پمپ کیسے کیا جائے گا، یعنی پانی کے اندر کس طرح غباروں میں گیس بھری جا سکے گی۔ لہٰذا یہ پلان بھی فیل ہو گیا۔ بات گھوم پھر کر پھر وہیں آ گئی کہ سوال تو بہت سے ہیں پر جواب کسی کے پاس نہیں۔ ہر کوئی اپنا آئیڈیا دینے لگا، لیکن مکمل طور پر کسی بھی پلان پر عمل درآمد نہ ہو سکا، کیونکہ ہر پلان میں کوئی نہ کوئی ایشو آ جاتا تھا۔ پھر ایک آئیڈیا یہ دیا گیا کہ برف کی کثافت پانی سے کم ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ برف پانی کی سطح سے اوپر تیرتی رہتی ہے۔ آرتھر میکی نامی شخص نے ٹائٹینک جہاز کو برف میں تبدیل کرنے کا آئیڈیا دیا اور کہا کہ اگر ملبے کے چاروں طرف برف جما دی جائے تو جہاز برف جمنے کی وجہ سے ہلکا ہو جائے گا اور پانی کی سطح پر تیرنے لگے گا۔ اس کے بعد اسے کنارے تک لے جانے میں آسانی ہو جائے گی۔ اسی سے ملتا جلتا ایک آئیڈیا امریکہ کے انجینئر جان پیرس نے بھی دیا۔ اس کے لیے انہوں نے لیکوڈ نائٹروجن گیس کو استعمال کرنے کا خیال پیش کیا۔ خیال تو بہت زبردست تھا، لیکن برٹش کی گیس کمپنی بوک کے اندازے کے مطابق اس کام کے لیے 1.5 ملین کیوبک فٹ نائٹروجن گیس کی ضرورت تھی۔ تو سوال یہ اٹھا کہ سمندر کی گہرائی میں اتنی زیادہ مقدار میں نائٹروجن گیس کس طرح لے کر جائی جائے۔ دوستو، اسی طرح کے بہت سارے ناقابل عمل درآمد آئیڈیاز دیے جاتے رہے۔ پھر آخر کار میخیل روڈنسٹر نے ٹائٹینک کو باہر نکالنے کا ایک طریقہ کار بتایا، کیونکہ یہ بہترین آبدوز ڈیزائنر ہیں۔ ان کی آبدوزیں دنیا میں کئی جگہوں میں حصہ لے چکی ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ مشن کے ساتھ ٹائٹینک کو باہر نکالنے کا پلان بنایا کہ ٹائٹینک جہاز کو باہر نکالنے کے لیے سب سے پہلے اس کی صفائی کرنا بہت ضروری ہوگی، جو کہ آٹومیٹک مشین خود بخود اس کی صفائی کرے گی، کیونکہ ایک لمبے عرصے تک پانی میں رہنے کی وجہ سے ٹائٹینک کے ہر حصے پر کائی جم گئی تھی، لہٰذا اس کی صفائی کرنا بہت ضروری تھا۔ اس کی صفائی کے بعد مضبوط ترین کیبلز کے ذریعے خالی کشتی سے جوڑ دیا جائے گا اور یہ سارا کام مشینیں ہی کریں گی۔ اس کے بعد اگلا قدم ایسی آبدوز ڈھونڈنے کا ہوگا جس سے ٹائٹینک میں گیس بھری جا سکے، اور گیس بھر جانے کے بعد وہ گیس محفوظ بھی رہے۔ اس کے علاوہ اس مشن میں بہت بڑی تعداد میں بجلی کی سپلائی کی بھی ضرورت تھی۔ میخیل کے مطابق ایک فل فلیش پاور پلانٹ کی ضرورت ہے اور اس کے لیے تقریباً 20 ملین کلو واٹ فی گھنٹہ بجلی درکار ہے۔ میخیل کے مطابق ایک فل فلیش پاور پلانٹ کی ضرورت ہے اور یہ پانی کی سطح پر بنایا بھی جا سکتا ہے، لیکن بعد میں یہ سسٹم کسی استعمال میں نہیں رہے گا۔ حالانکہ یہ فلوٹڈ پاور پلانٹ بے مثال آئیڈیا تھا، لیکن اس کے باوجود انتہائی گہرائی میں جانے والی کیبلز پانی کے پریشر سے ٹوٹ بھی سکتی تھی، کیونکہ یہ سب کچھ پانی کے 4 کلومیٹر نیچے ہونا تھا۔ پھر اس پلان کو تب تک ہولڈ کرنے کو کہا گیا جب تک اس پلان کو مکمل کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور مناسب بجٹ نہیں مل جاتا۔ بہرحال یہ پلان بھی کامیاب نہ ہو سکا۔ دوستو، ٹائٹینک کے اس دیوہیکل جہاز کے ملبے کو پانی سے باہر نکالنے کے لیے بہت سارے پلانز پیش کیے گئے، لیکن ہر پلان میں کوئی نہ کوئی وجہ نکل آتی، کبھی تو بجٹ کی کمی کے باعث تو کبھی ایڈوانس ٹیکنالوجی نہ ملنے کے باعث کوئی بھی پلان کامیاب نہ ہو سکا۔ کوئی بھی کمپنی اتنے بڑے پروجیکٹ میں ہاتھ تب ڈالتی ہے جب اسے منافع کی امید ہو۔ ٹائٹینک کو باہر نکالے جانے پر سب سے بڑا سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر اسے کیوں باہر نکالا جائے۔ ٹائٹینک جہاز کے اندر جو بھی قیمتی سامان ملا، جیسے جیولری، شراب کی بوتلیں اور قیمتی برتن، سب نکال لیے گئے ہیں۔ آپ فرض کریں اگر کوئی کمپنی اس جہاز کو باہر نکالنے کے لیے تیار ہو بھی جاتی ہے تو کیا وہ اپنا لگایا گیا پیسہ واپس حاصل کر پائے گی؟ یقیناً اس کا جواب نہیں میں ہوگا۔ مثال کے طور پر اگر ٹائٹینک کے ملبے کو نکال کر اس کا میوزیم بھی بنا دیا جائے تو بھی رقم کی واپسی خواب و خیال ہی لگتی ہے۔ تو ایسے میں کون ہوگا جو اپنی رقم ڈبونے کے لیے اتنے بڑے پروجیکٹ میں لگانے کا رسک لے گا، جبکہ ٹائٹینک کو ڈوبے ہوئے 100 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے اور سمندر میں موجود بیکٹیریاز اس جہاز کو دھیرے دھیرے کھا رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق سال 2030 میں ٹائٹینک جہاز کو سمندری بیکٹیریاز مکمل طور پر چٹ کر جائیں گے، یعنی اس کا کوئی نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس دیوہیکل جہاز کے ملبے میں آبی جانداروں نے اپنا مسکن بنا لیا ہے۔ بہرحال اس ساری تمہید کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ٹائٹینک کو باہر نہیں نکالا جا سکا۔ اس کی 3 وجوہات سامنے آئی ہیں۔ نمبر 1، ٹائٹینک جہاز کو ڈوبے ہوئے بہت زیادہ عرصہ بیت چکا ہے۔ اگر اس جہاز کو نکالنے کی کوشش کی گئی تو یہ بکھر جائے گا۔ نمبر 2، جہاز کا ملبہ سمندر کی کچھ زیادہ ہی گہرائی میں ہے، جہاں تک پہنچ پانا اور کام کرنا بے حد مشکل ہے۔
نمبر 3، اسے باہر نکال کر کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ انہی پوائنٹس کی بنا پر کہا جا سکتا ہے کہ ٹائٹینک جہاز کو باہر نہیں نکالا جا سکتا، مگر سچ تو یہ ہے کہ بے شک ٹائٹینک کے جہاز کو پانی سے باہر نہ نکالا جائے، مگر پھر بھی یہ کبھی بھلایا نہ جا سکے گا اور اس کا قصہ نسل در نسل منتقل ہوتا چلا جائے گا۔ دوستو، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔